السلام علیکم گائز، کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ کے کرم سے ہم بھی بالکل ٹھیک ہیں۔ تو آج کا بھی لوگ شروع کرتے ہیں، آپ بال کٹوانے آئے؟ موسم دیکھیں، آج صبح صبح پھر بند ہے، یہ دیکھیں آج پھر بند آ گئی ہے۔ My appetite.